السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلی کلاسز کچھ کلاسز میں ہم نے اس ٹاپک کو کور کیا تھا, زیر کے بیان کو, اور ایک ایک لائن کور کرتے ہوئے ہم نے ہجے کے ساتھ اس کو دیکھا. آج کی کلاس میں ہم پورے چیپٹر کو فونک, یعنی کہ بالکل ایک سپیڈ کے ساتھ, ایک لیگ کے ساتھ, اور ساتھ ہی ساتھ ہم ہر لیٹر کے اوپر وقف کرنا بھی سیکھیں گے, جس طریقے سے میں نے آپ لوگوں کو زبر کا وقف جو تھا وہ سکھایا تھا. چلیں جی, یہاں پہ دیکھ لیجئے کہ اگر کسی بھی حرف کے آخر میں, اگر کسی حرف کے آخر میں زیر آ جائے تو زیر ڈراپ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, زیر جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتی ہے. اس کو ہائی لائٹ کر لیں, تو یہ جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتی ہے. جیسے فار ایگزامپل ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں حابطہ کی ایگزامپل کو. حابطہ, اب میں نے حابطہ پہ وقف کرنا ہے, سوری یہ تو ہے آخر میں, شروع میں نہیں ہے, یہ تو زبر کی ایگزامپل بنے گی, اس کو چھوڑ دیجئے. ہم چلتے ہیں ای بیلی پہ, کیونکہ یہاں پہ کچھ ایگزامپل جو ہیں زبر, ای بیلی پہ دیکھ لیجئے. لام کے نیچے زیر ہے, وقف کی صورت میں زیر جو ہے وہ ڈراپ کر دیں گے, اور پھر یہ کس طریقے سے لکھا جائے گا, ای بی اور لام کے اوپر جزم. تو پھر ہم اس کو کیسے پڑھیں گے, اب جزم پچھلے لیٹر کی حرکت کی محتاج ہوتی ہے, ایبل ایبل, پھر اس کو کیسے پڑھیں گے, ایبل ایبلی سے ایبل. ٹھیک ہو گیا جی, تو اس کی ایگزامپل رہنے دیجیے. ابھی تو ویسے تو یہ زیر کے بیان میں ہے, لیکن اس میں زیر کی جو پریکٹس ہے با کے نیچے جو زیر ہے اس میں آئی ہے. ٹھیک ہے جی, ایبلی سے ایبل. چلیں جی, اب ہم پورے لیسن کو پڑھتے ہیں فونک کے ساتھ اور ساتھ وقف میں. تین طریقے سے میں نے زبر کا پڑھایا تھا اور تین طریقے سے میں زیر کا پڑھاؤں گی. ہا بی تو الگ الگ, ہا بی تو ساؤنڈ, اور تیسرا کیا طریقہ تھا, وقف, ہا بی تو. کلیئر ہوگی بات, چلیں. ہا بی تو, ہا بی تو, ہا بی تو. لا بی سا, لا بی سا, لا بس. آ با تی, آ با تی, آ بت. رحی ما, رحی ما, رحیم. سخی را, سخی را, سخیر. یا دی, یا, یا دی, یا, یا دی. آ زی نا, آ زی نا, آ زن. باری قا, باری قا, باری ق. شاریبا, شاریبا, شاریب. حسیبا, حسیبا, حسیب. خاسیرا, خاسیرا, خاسیر. خاشیا, خاشیا, خاشی. راضیا, راضیا, راضی. غاضیبا, غاضیبا, غاضب. صعیقا, صعیقا, صعیق. طافقا, طافقا, طافق. سافيها, سافيها, سافيه. عليما, عليما, عالم. يالجا, يالجا, يالج. عاملا, عاملا, عامل. فاهيا, فاهيا, فاهي. عاهدا, عاهدا, عاهد. يائسا, يائسا, يائس. إراما, إراما, إرام. إبلي, إبلي, إبل. کلیئر ہو گئی بات, ہم نے اس کو فونک کے ساتھ بھی پڑھ لیا, وقف بھی دیکھ لیا. اب ایک لائن کو سانس میں پڑھتے ہوئے آخر میں جا کے وقف کریں گے, تاکہ ہمارا سانس لمبا کرنے کی بھی پریکٹس ہو جائے. جیسے ہم آیت پڑھتے ہیں تو ہماری درمیان میں بار بار ہمارا سانس ٹوٹ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ پریکٹس میں آ جائے. حابط, لبس, آباتی, رحیم, سخیر. یادی, آذین, باریق, شریب, حسب. خسیر, خشی, راضی, غاضب, صعق. طافق, صافیہ, عالم. یلج, عامل. فاہی, عاہد, یئس. ارام, ابل. اب ہم اوپر سے نیچے پڑھیں گے. حابط, یادی, خسیر, طافق, فاہی. لبث, أذن, خشي, سفيه, عاهد. أبت, بارق, رضي, عليم, يئس.
راحب شارب غضب يلج إرم سخر حسب صعق عمل إبل. ٹھیک ہے جی, یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. ہوپ سو آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.